अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको आपके अपने चैनल में खुश आमदीद करते हैं। वीडियो देखने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, ये आपका हमारे लिए खूबसूरत तोहफा होगा। तो सबसे पहले इल्म के हवाले से इल्म की फजीलत जितनी भी बयान की जाए कम है, और हर लिहाज से इल्म जो है वो एक सरमाया है, और ऐसा सरमाया है जो इंसान की और इंसान के ईमान की हिफाजत करता है। बेसिकली इल्म का जो बुनियादी मकसद है वो है शऊर का हासिल करना। अगर इल्म के हासिल करने से इंसान को अल्लाह तबारक व तआला की उलूहियत का शऊर आ जाता है, अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत का शऊर आ जाता है, या फिर अल्लाह तबारक व तआला की खशियत का दिल में खशियत पैदा हो जाती है, तो ये इल्म का बुनियादी मकसद है। और इसलिए इंसान को इल्म से आरास्ता किया गया कि इंसान अपने रब की पहचान हासिल कर सके। और इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में बारहा मर्तबा जो है इरशाद फरमाया कि हल यस्तविल आमा वल बसीर, कि क्या अंधा और देखने वाला जो है वो बराबर हो सकते हैं? तो यकीनन बराबर नहीं हो सकते। ये इल्म की शान है। यहाँ पर बसीर से मुराद जो है इल्म, यानी हकीकतन बसारत वाला, देखने वाला वो शख्स है जो अपने इल्म की रोशनी से देखता है। वैसे तो आंखें जानवरों के पास भी हैं, और जितने भी हैवान हैं सबके पास आंखें हैं, लेकिन जो अपने इल्म की रोशनी से किसी चीज को परखता है, देखता है, जांचता है, तो हकीकी देखने वाला वो है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसी चीज को ही कुरान पाक में बयान किया वल बसीर, कि क्या देखने वाला और जो अंधा है वो बराबर हो सकते हैं? तो यकीनन बराबर नहीं हो सकते। उसके बाद जो है इल्म के हवाले से अगर बात करें तो एक शरई तौर पर इसकी चीज की हक्कानियत को भी समझा जा सकता है कि कुछ जानवर होते हैं, शिकारी जानवर हैं, जिनमें से कुत्ता जो है अक्सर शिकार के लिए जो है लगाया जाता है। लेकिन एक कुत्ता वो होता है जिसे मुअल्लिम कहा जाता है, कल्बे मुअल्लिम। कल्बे मुअल्लिम का मतलब ये होता है जो तालीम याफ्ता होता है, इल्म वाला होता है, कि उसने शिकार करना कैसे है, शिकार के बारे में जानता है। उसे जो है वो अरबी इस्तिलाह में कल्बे मुअल्लिम कहा जाता है। तो कल्बे मुअल्लिम का किया हुआ जो शिकार है वो हलाल है और इंसान उसको खा सकता है। लेकिन जो कल्बे गैर मुअल्लिम है, जिस कुत्ते को सिखाया नहीं गया, शिकार का तरीका इल्म नहीं है, वो भी अगर शिकार कर लेता है तो उस कुत्ते के शिकार को खाया नहीं जाएगा, हलाल नहीं समझा जाएगा, वो हलाल नहीं होता, क्योंकि उसके पास शिकार का इल्म नहीं है। तो यहां से अंदाजा लगा लें कि एक कल्ब जो एक हकीर तरीन जानवर है, अगर उसके पास अदना सा किसी चीज का इल्म आ जाता है तो वो भी किस कदर जो है वो मुअज़्ज़ज़ हो जाता है। और इंसान को तो अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा ही शऊर के लिए किया है, और इंसान को और खुसूसन मोमिन को अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिन की जो विरास बयान की है, मोमिन की जो विरासत है, इल्म है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस पाक है, अल इल्मु मिरासुल मुमिन, कि इल्म जो है वो मोमिन की मिरास है, जहां से भी उसे मिले वो उसे हासिल कर ले, ये मोमिन की मिरास है। इल्म की जब से ये जमाना, जब से ये दुनिया कायम हुई है, बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे ऐसी इस्तिलाहें हैं कि हर एक इंसान ने, हर एक फलसफी, हर एक दानिश्वर ने, हर एक अहले इल्म, इल्म से ताल्लुक रखने वाले लोगों ने अपने अंदाज में हर एक चीज की जो है डेफिनेशन की है, उसको डिफाइन करने की कोशिश की है कि किसी तरीके से जो है
اس کی صحیح معنوں میں جو ہے وہ کوئی تعریف کی جا سکے. لیکن علم ایک ایسی اصطلاح ہے کہ آج تک جو ہے وہ کوئی ایسی اصطلاح ایجاد نہیں ہوئی یا کوئی ایسی تعریف نہیں کی گئی، کوئی ایسی ڈیفینیشن نہیں ہوئی جو علم کے لفظ پر جو ہے کما حقہ جو ہے وہ دلالت کرتی ہے. مختلف اصطلاحات کے اعتبار سے اگر علم کے حوالے سے دیکھا جائے تو سب سے جو ایز اے مومن ہمارے لیے ایک علم ہے وہ یہ ہے کہ معرفت باری تعالی، کہ علم کے ذریعے سے اگر انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل کر لیتا ہے تو وہ حقیقتاً علم والا ہے. اس نے چاہے کہ یونیورسٹی جوائن کی ہے، نہیں کی ہے، کسی مدرسے میں گیا ہے، نہیں گیا ہے، کسی استاد کے سامنے زانوئے تلمذ ہوا ہے، نہیں ہوا ہے، اگر اس کے پاس جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت آ جاتی ہے تو وہ علم والا ہے. اس کی دلیل جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات و برکات کی ہے کہ آپ کو معلم کائنات کہا گیا ہے، کہ تمام کائنات کے معلم جو ہیں وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی بھی اس دنیا میں استاد نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں علم دیا، اپنی معرفت دی اور وہ معلم کہلائے. تو مطلب یہ ہے کہ علم کا مفہوم یہ بنتا ہے کہ اگر انسان جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل کر لیتا ہے تو یہ حقیقی علم ہے جسے حاصل کرنے کی ضرورت ہے. اس کے بعد جو ہے مختلف ڈیفینیشنز علم کے حوالے سے کہ علم انسان کو شعور دیتا ہے، علم انسان کو جو ہے وہ عمل کی طرف لے کر جاتا ہے، علم انسان کے کردار کو بہتر کرتا ہے، علم انسان میں کانفیڈنس پیدا کرتا ہے، خود اعتمادی پیدا کرتا ہے. تو یہ تمام تر چیزیں انسان میں صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل ہونے سے یہ تمام چیزیں انسان کو حاصل ہو جاتی ہیں. مثال کے طور پر اگر اعتماد کا بات کریں، کانفیڈنس کی بات کریں کہ علم کے ذریعے سے جو ہے انسان میں کانفیڈنس آتا ہے، تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت کا تذکرہ ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت میں سب سے پہلی اور بنیادی بات یہ ہے کہ فَلْيَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، کہ تمہیں چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ کرو. یعنی ایک ہے خود کی ذات پر بھروسہ، خود کی ذات پر اعتماد کرنا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کی طرف سے جب انسان کو معرفت حاصل ہوتی ہے تو پھر انسان کا اعتماد اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر جو ہے پختہ ہو جاتا ہے. اس کے بعد جو ہے علم کے حوالے سے یہ بات بھی کہی جاتی ہے کہ علم انسان میں جو ہے ایک کردار پیدا کرتا ہے، کریکٹر جو ہے اس سے بلٹ ہوتا ہے. تو سب سے پہلے جو ہے جو اسلامی تعلیمات کے مطابق اور جس چیز کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو کردار جو ہے لوگوں کے سامنے پیش کیا ہے وہ یہ ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو نبوت کے اعلان کرنے سے پہلے صادق اور امین کہا جاتا تھا. یہ کردار تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. علم کو تعلیم یعنی دینے سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان لوگوں کے سامنے جو عرب کے جو حالات تھے ان کے سامنے اپنا ایک کردار پیش کیا جو اس چیز پر دلالت کرتا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے کائنات کے معلم بن کر آئے ہیں. اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اپنے علم کی روشنی میں حضرات صحابہ کرام کے کردار جو ہے بلڈ کیے ہیں، جس طرح سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہے. صداقت کتنا بہترین کردار ہے جو حضرت ابوبکر صدیق نے پیش کیا ہے، اور اس کے بعد عدل کا کتنا بہترین کردار ہے جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیش کیا ہے، اور سخاوت کا کتنا بہترین کردار ہے جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیش کیا ہے، شجاعت کا کتنا بہترین کردار ہے جو حضرت علی المرتضیٰ نے پیش کیا ہے، فقر کا کتنا بہترین جو ہے کردار ہے جو حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیش کیا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ علم انسان میں جو ہے انسان کا جو کردار ہے، انسان کا جو کریکٹر ہے، اس سے جو ہے علم کی ذریعے سے وہ انسان میں بلٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے علم کی ذریعے سے انسان جو ہے یہ ایک چیز بھی کہی جاتی ہے کہ انسان جو ہے پھر منجمد نہیں رہتا، انسان میں کریٹیوٹی آ جاتی ہے، انسان جو ہے اس میں جو ہے وہ کچھ کرنے کی چاہت پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں انسان اپنے آپ کو جو ہے، تو اس حوالے سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یعنی جو تیسری چیز ہے وہ علم انسان میں جو ہے
क्रिएटिविटी पैदा करता है कि इंसान जो है मुंजमद नहीं रहता, हर एक चीज में जो है वो इंसान जो इल्म की रोशनी में इंसान जो है आगे बढ़ने की कोशिश करता है। अब उसकी तनाजुर में देख लें कि जितना भी इस्लाम या पहले के जो अंबिया हैं, इनकी जो इजादात हैं, जिस तरह से कश्ती की इजाद है, साबुन की इजाद है, लिबास की इजाद है, और इस तरह से जितनी भी जो आज हमारे लिए एक आम सी शायद हम जिन चीजों को समझते हैं, इन तमाम जो है इजादात के महवर और मरकज जो हैं हजरत अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम थे। ठीक है, इसलिए जो है इल्म की जो है एतबार से कि इल्म जो है इंसान में इस कदर जो है वो क्रिएटिविटी पैदा करता है।